बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, बड़ा फैसला आ गया। एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट रात को बैठी, चीफ जस्टिस मुख्तलिफ हैं, बेंच मुख्तलिफ है, लेकिन फैसला अहम है इसलिए क्योंकि एक ऐसा फैसला जिसने आने वाले इंतखाबात को 8 फरवरी के में होने हैं या नहीं होने एक बार फिर इबहम में डाल दिया था, जो कि ऑलरेडी जस्टिस अतर मनाला साहब कह चुके थे कि इस तरह की कोई इबहम वाली बात नहीं की जाएगी, उसको इबहम में डाल दिया था। मामला क्लियर होता हुआ नजर आया। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को मुअत्तल कर दिया है। दरखास्त गुजार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकता था। हुक्मनामे के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पर यह लिख दिया, दरखास्त गुजार और जज दोनों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नजरअंदाज किया है। अदालत ने लाहौर हाई कोर्ट को उमैर नियाजी की दरखास्त पर मजीद कार्रवाई से रोक दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरखास्त के बारे में यह कहा कि लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरखास्त बज़ाहिर काबिल समाअत ही नहीं थी टू बिगिन विद। अदालत की इलेक्शन कमीशन को आईनी जिम्मेदारियां अदा करने का हुक्म डायरेक्टली सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दिया गया। इलेक्शन कमीशन की अदालत को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने की हिदायत भी बड़ी वाज़ेह थी। इलेक्शन कमीशन ने आज ही शेड्यूल जारी करने की यकीन दहानी भी करा दी, वहीं बैठे बैठे, वहीं खड़े खड़े अदालत के अंदर ही। और अदालत ने उमैर नियाजी जो पिटिशनर थे लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, उनको इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर जो है वो नोटिस जारी करने की बात की कि क्या आपको भी, वहां सवाल ये उठाया गया, क्या आपको भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस जारी कर दिया जाए, तरबियती प्रोग्राम सोमवार से शुरू करें ये बात कही गई। वकील जो इलेक्शन कमीशन के थे तो उसके ऊपर ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स थे कि आज से करें, कल से करें या मंडे से करें, ये आपका काम है, माइक्रो मैनेज आपको किसी तरीके से हम नहीं करेंगे। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये तमाम तब खुला जब लाहौर हाई कोर्ट में ये पिटिशन दायर की गई कि जी तकरीबन 1014 आरओज डीआरओज जो ऑफिसर्स हैं, इंतखाबात के ऑफिसर्स हैं, उनके ऊपर अदम एतमाद है। क्या कहा गया लाहौर हाई कोर्ट में, क्या इस्तदा की गई, वो भी मैं आपके सामने रखूंगी। लाहौर हाई कोर्ट ने कल 14 दिसंबर को तहरीके इंसाफ की दरखास्त पर आम इंतखाबात ब्यूरोक्रेसी से करवाने का इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल कर दिया था। जस्टिस अली बाकर नजफी ने तहरीके इंसाफ की दरखास्त पर महफूज फैसला सुनाया था। इस फैसले के अंदर तहरीके इंसाफ की जानिब से उमैर नियाजी ने लाहौर हाई कोर्ट में इलेक्शन एक्ट के दफा 50(1) और 50(1) भी और इसके साथ साथ जो 51(1) है उसको चैलेंज किया था। नॉट जस्ट दैट, इसको चैलेंज करने का पर्पस क्या था ये बाद में मैं आपको पढ़ के सुनाती हूं। एक रुकनी बेंच ने आम इंतखाबात जो एग्जीक्यूटिव से करवाने का इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन था वो मुअत्तली उसकी वजह से वाक़या हुई। उमैर नियाजी की दरखास्त पर अदालत ने फैसले में कहा कि इलेक्शन के इनकाद में कौम के अरबों रुपए इस्तेमाल होते हैं और ये गरीब कौम है जिसके अरबों रुपए इस्तेमाल होते हैं। बड़ी सियासी जमातों ने इंतखाबी नताइज अगर मानने से इनकार कर दिया तो फिर सारा पैसा जाया हो जाएगा। जस्टिस अली बाकर नजफी ने ये रिमार्क्स दिए थे। अदालती फैसले में कहा गया था कि जी जमीनी हकायक के मुताबिक दरखास्त गुजार की जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड मुयस्सर नहीं है। अदालत ने मामले की अहमियत और कानूनी नुकात की तशरीह के लिए लार्जर बेंच की सिफारिश भी दी। जो फैसला सामने आया उसके अंदर जस्टिस अली बाकर नजफी ने फाइल चीफ जस्टिस को अरसाल कर दी थी और बोला था कि इसका लार्जर बेंच बनाया जाए। अब जरा सेक्शन 50 एंड सेक्शन 51 की तरफ बढ़ते हैं। ये इलेक्शन एक्ट 2017 है। इसके अंदर चैप्टर 5 है कॉन्डक्ट ऑफ इलेक्शंस टू द असेंबली। सेक्शन 50 है। सेक्शन 50 कहता है अपॉइंटमेंट ऑफ डीआरओज। इसका पॉइंट 1B जिसके बारे में बेसिकली इस पिटिशन के अंदर सवाल उठाया गया था, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पिटिशन की गई थी। इसके अंदर लिखा है कि फॉर इलेक्शन टू एन असेंबली द कमीशन शैल इन द प्रिस्क्राइब्ड मैनर अपॉइंट डीआरओ for each district or a specified area. Now B की तरफ चलते हैं। by selection from a list of officers provided by the government और द प्रोविंशियल गवर्नमेंट। अब ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के अफसरान के ऊपर बेसिकली मसला आया। फिर 51 की तरफ बढ़ते हैं। 51 के अंदर है कि जी अपॉइंटमेंट ऑफ रिटर्निंग ऑफिसर्स एंड एआरओज यानी असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स। इसका 1 है, जो 51 का 1 है, वो कहता है द कमीशन शैल इन द प्रिस्क्राइब्ड मैनर अपॉइंट from amongst its own officers or officers of any government or corporations, autonomous or semi-autonomous bodies controlled by any government or form of subordinate judiciary
in consultation with the Chief Justice of the concerned High Court, a returning officer for each constituency. اب یہاں سوال یہ کیوں اٹھایا گیا؟ سوال پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس لیے اٹھایا گیا کیونکہ وہ کہتے ہیں ہمارے خلاف ایم پی او کی وجہ سے ہمارے خلاف بار بار کیس ہو رہے ہیں، اور یہ وہی افسران ہیں، وہی جو ہیں وہ پاکستان کی اس محکمے سے تعلق رکھتے ہیں، یعنی ڈی سیز اینڈ اے سیز، جو کہ ہم لوگوں کے خلاف یہ کیسز کر رہے ہیں. اسی لیے ان کو انتخابات کا معاملہ، انتخابات کی ذمہ داری نہیں دی جا سکتی. اب سپریم کورٹ کے اندر بھی کچھ سوالات آج اٹھائے گئے، وہ سوالات بڑے اہم ہیں. ایک سوال یہ تھا کہ اتنی تاخیر کیوں کر دی، یعنی بڑی دیر کر دی مہربان آتے آتے. یہی سوال، یہی سیکشنز، الیکشن کمیشن الیکشن ایکٹ 2017 کے انہی سیکشنز کے اوپر سوالات پہلے بھی اٹھائے جا سکتے تھے، لیکن اس سے پہلے کسی نے عدالت میں جانے کی زحمت نہیں کی. اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے جب کہا ہے کہ 8 فروری کو انتخابات کیے جائیں تو سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی بجائے لاہور ہائی کورٹ سے کیوں رجوع کی گئی؟ اس کے علاوہ ایک اور سوال جو کہ بڑا اہم سوال تھا، وہ یہ اٹھایا گیا کہ کیا تمام کے تمام آر اوز ڈی آر اوز کے اوپر آپ کو عدم اعتماد ہے، یا چند ایک ایسے اشخاص ہیں کہ جن کا نام دیا جائے اور ان کے اوپر جو ہے وہ سوال اٹھایا جائے. اب معاملہ افسوسناک حد تک یہاں تک پہنچا کہ ہم لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء میں معاملات اس طریقے سے صحیح سمت میں نظر نہیں آ رہے تھے. یعنی obviously there's a point جہاں کہ آپ کو صاف لگ رہا تھا کہ معاملہ جو ہے وہ ایک یکساں سوچ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف میں. ایک جمہوری جماعت ہے، ٹھیک ہے، یکساں سوچ نہ ہونا بات الگ ہے، لیکن یہ قانونی معاملہ ہے. یہ صرف اور صرف ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر جب ریمارکس دے دیے جائے. اس کے اوپر سب سے پہلے تو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کے مابین جو ہے وہ ایک کلیئر ڈفرنس ہمیں نظر آیا. اس ڈفرنس کے اندر سب سے پہلے بیرسٹر گوہر نے کیا فرمایا اس حوالے سے، وہ سنیے گا. ہمارا ایک موقف رہا ہے کہ الیکشن کمیشن جب الیکشن کروائیں تو فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ کروائے. اگر اس کے لیے آر او اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر کو آپ جوڈیشل آفیسر کے بجائے، سیشن ججز اور سول ججز کے بجائے اگر آپ ڈی سی اور اسسٹنٹ کمشنروں کو لگائیں، وہ ایگزیکٹو کے آفیسرز ہوتے ہیں، وہ کبھی آپ کو فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں کراتے. اچھا جی، بیرسٹر گوہر کی آپ نے بات سنی. بیرسٹر علی ظفر نے پروگرام آف دا ریکارڈ ARY کے پروگرام میں کیا فرمایا وہ بھی سنیے گا. اپلیکیشن واپس لے لینی چاہیے. میرا خیال ہے اس کیس میں بیلنس ہے. پروپورشنلٹی نہیں کہتی ہے کہ الیکشن کی طرف جاؤ، الیکشن کی خاطر اگر آپ کو کچھ سیکریفائز کرنا پڑتا ہے کرو، کیونکہ الیکشن کو ڈیلے نہیں کر سکتے آپ. بے شک بیوروکریسی کرائے یا کوئی اور کرائے، وہ اپنی جگہ وہ موقف درست ہے. اچھا، اسی معاملے پر اسی پروگرام میں یعنی آف دا ریکارڈ میں کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں بیرسٹر علی ظفر نے ایک اور بات کی، پٹیشن واپس لینے کی بات کی کہ ہم انتخابات میں کسی قسم کی تاخیر نہیں چاہتے. وہ بھی سنیے گا. ہمارا بالکل یہ ارادہ نہیں ہے یا کوئی انٹینشن یا مقصد نہیں تھا پٹیشن فائل کرنے کا کہ یہ الیکشن ڈیلے ہوں، بلکہ میرا خیال ہے شاید ہم یہ اپلیکیشن جو ہے اسٹے کی وڈرا کر لیں تاکہ یہ جو آرڈر ہے یہ ریل میں نہ رہے. اچھا، اب جو وکیل اس پٹیشن کے اندر، ایک تو وہ وکیل ہیں جو پٹیشنر بنے یعنی عمیر نیازی، جن کے بارے میں آج بڑے سخت مارکس سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس پاکستان نے دیے. ایک وہ ہیں جو کہ وکیل ہیں، وہ وکیلوں کی فہرست ہے، اس کے اندر سے ایک ابو ذر سلمان نیازی ہیں. وہ کیا فرما رہے تھے اس پٹیشن کے بارے میں بالخصوص، وہ بھی سنیے گا. یہ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب نے پٹیشن فائل کی ہے. عمیر نیازی صاحب ایک تو ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، اور فوکل پرسن بھی ہیں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے. ان کی طرف سے فائل ہوئی تھی اور عمران خان صاحب کی ڈائریکشنز پہ یہ فائل ہوئی ہے پٹیشن. اس میں پوری پارٹی کی بالکل ہمیں پرمیشن تھی، آتھرائزیشن تھی اس کو فائل کرنے. یہ ARY کے پروگرام خبر مہر بخاری صاحبہ کا جو پروگرام ہے اس کے اندر آپ نے دیکھ لیا کہ انہوں نے کیا فرمایا. اب اس سے تھوڑی اپوزٹ متضاد بات بیرسٹر علی ظفر نے فرمائی، وہ سنیں. مجھے فرینکلی یہ نہیں خیال تھا کہ کوئی اسٹے آرڈر لینے کی کوشش ہو رہی ہے. اتنا ضرور فیصلہ ہوا تھا کہ ہم ایک پٹیشن فائل کریں گے اور پٹیشن میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ جوڈیشری کی طرف سے آروز آئیں، لیکن یہ اسٹے کی حد تک کا مجھے علم نہیں تھا، نہ میرے خیال سے یہ اسٹے کی ضرورت تھی. بہرحال اب ہو گیا ہے اسٹے تو اس کو وڈرا کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ سلسلہ تھا. یعنی آج بھی اس بات پہ بھی سوال اٹھایا گیا سپریم کورٹ کے اندر کہ آخر وجہ کیا تھی کہ آپ نے بڑے عرصے بعد اس پٹیشن کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر لے کر گئے. کیا اصل وجہ یہی تھی کہ انتخابات کے اندر تاخیر چاہ رہے تھے یا وجہ کچھ اور تھی؟ اس حوالے